جی سکین حضرات اس سے مہینے کی 27 تاریخ نو آل پاکستان سبا دربار حضرت بابا فرید شاہ کھڈا انشاءاللہ گوانڈے دار بھائی چوشی جی اس سے مہینے کی 27 تاریخ نو جی جی بلوچ ذمہ دار دلتانہ برادری کا مقابلہ کھرل برادری جی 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 کھرل برادری اس بھائی دے میزبان کھرل برادری جی ستاوی طریق نوال پاکستان کبڈ جی دربار بابا حضرت بابا فرید شاہ ٹھکا جی جی میاں کالی خان دلتانہ صاحب اس قلعہ جی سباوان جی فوجی ملاقات فرمان صاحب جی بڑی مہربانی سلام خان ہوجن صاحب والا برادر اج کرے جی امان ملک نہیں ملک نہیں دلتانہ صاحب اگر امان ملک مرندا ہے تے تیرے ہاتھ بھی ہیں دلتانہ صاحب آج تا ہر چیز جائے جی آج تا چلا رہے ایک تاڑی مرے علاقے دی پیاری آواں جیو ملک مرندا ہے تے کہ تو ہی بلا مار سبا دلتانہ ہائے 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 امان ہائے اے ہاتھی کوئی نہیں اے ہاتھی کوئی نہیں कौड़ी का ही नहीं अमान साहब ये जब पत्रो ही नहीं जी इलाके की प्यारी अवाम में फैसला थोड़े से अगर हाथ कोई नहीं तो दरबार वाले ना दी ताड़ी मारो अगर हाथ कोई नहीं तो दरबार वाले ना दी जोरदार ताड़ी जड़ा जड़ा बंदा ताड़ी मेरे सिया तो बंदी में लाए बैसी چلو امام صاحب ہونا امام کا فیصلہ ہے اللہ دی قسم ہے امام صرف عمران خان نہیں چھڑا سکی باقی ویکھ لا امام ہوں بھائی فوجی دے ڈر دے نہیں چھڑا سکدے پائے ہاں بدلنا جا گیا تاڑی مارو یار زوردار تاڑی امام دے نال زوردار تاڑی یار دلتانہ صاحب دلتانہ صاحب جاگ دلتانے اجاگ جی میاں کالی خان دلتانہ صاحب جی بڑی مہربانی محمد راشد قصائی صاحب صدا جاگ دے جیو سر بڑی مہربانی قصائی صاحب تشریف آوری کا گل شکر گزار جی جی کیا بات ہے محمد الطاف حجر صاحب بار بار کھلاڑی سوانہ دی حوصلہ افزائی صاحب زندہ باد جی جی دلتانہ دے نام دی تاڑی نہیں تاڑا ہونا چاہیے یار ہمارا دلتانہ نہیں اکل دی خان دلتانہ صاحب بہت اچھے ہاں دلتانہ ہاں چل ہوں امان تک پتہ لگ رہا ہے ابھی ہے تو بیر بتائی دا مار محمد تصور مول صاحب چوڑی پاؤ جی مول صاحب عوام علی چوڑی پاؤ ہائے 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 شکیلا جاگو بھائی جانا ہے تو پیچھا ہٹ جائے تو نباستہ میں دربار علیہ دا اکا کا ہو جاندے ہو مہربانی کر دے تھوڑا تھوڑا پیچھا ہٹ جاؤ زمکی نہ کرو مہربانی کرو جاتی ہے چل میرے
ਔਰ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਯਾਰ ਸੋਚੀ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਤੁਨਾ 164 ਵਜੀ ਖੜੋ ਨਹੀਂ ਓਏ ਸਾਰੇ ਖੜੋ ਫੇਰੇ ਲੜਕੇ ਨਹੀਂ ਜੀ ਅੱਲਾ ਦਾ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਸਰ ਮਿਹਰਬਾਨੀ